لڑکوں کے لیے مستقل امام کا نشان کرتے ہیں کہ پیچھے کھڑو لڑکوں. ارے بھائی ایک لڑکا اگر پیچھے ہے تو اس کا تو جائز ہی نہیں ہے پیچھے کھڑا کرنا, اس کو بڑوں کے سر میں کھڑا کرنا چاہیے. اور اگر چار پانچ بچے ہیں آٹھ دس ہیں تو ان کو پیچھے کھڑا کرنا صرف مستحب ہے, لیکن اس مستحب پر عمل کرنے کے لیے بچے جو آپس میں شرارت کرتے ہیں وہ فرض میں خلل ڈالتے ہیں. ایک کو کوہنی لگا دی, کسی کا آنگ نیچے چڑھا دیا, اب سب ہنس رہے ہیں, سب بڑوں کی نمازی. اس لیے اصل فتوا رہے ہیں اس زمانے کے بچوں کے لیے. مفتی رشید احمد صاحب نے فتوا دیا کہ ان بچوں کو بڑوں کے ساتھ کھڑا کرو, ایک ایک بڑوں کے ساتھ. اس سے یہ ہوگا کہ مستحب تو چھوٹے گا لیکن فرض کی حفاظت ہو جائے گی. فرض کو بچانے کے لیے آج مسئلہ نہ جاننے سے سمجھتے ہیں کہ اگر وہ بچے پیچھے نہیں کھڑے ہوئے تو کہتے ہیں صاحب نماز مکرو ہو گئی, بہت بڑا آفت آ گئی. مسئلہ نہ جاننے سے ہی ہوتا, زیادہ سے زیادہ کر کے مستحب, لیکن بچے اکٹھے رہتے ہیں تو شرارت کرتے ہیں. اس لیے فرمایا اس زمانے میں کیونکہ بچوں کی تربیت عموماً نہیں ہوتی ایسی, لہذا ضرورت ہے کہ ان کو بڑوں کے ساتھ کھڑا کر دیا جائے.